अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। ताकतवरों को जी पेशावर से एक बड़ा सरप्राइज मिला है। बहुत बड़ी शिकस्त हुई है। पेशावर में इस वक्त क्या चल रहा है, वजीर आला हाउस से क्या सरप्राइज आ रहे हैं। आज अडयाला जेल में कुछ लोग खान को मिले हैं कि खान साहब सुहेल अफरीदी वाला फैसला वापस लिया जाए। उस सवाल से खान का क्या जवाब था, इस सवाल से भी एक बड़ी खबर आपके सामने रखनी है। और फिर इस्लामाबाद में कौन रो रहा है, किसके आंसू निकल रहे हैं, कौन तड़प रहा है, कौन बिलबिला रहा है, इस सवाल से भी हमने बात करनी है। और कुछ दीगर भी अहम खबरें आपके सामने रखने जा रहा हूं। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय का इजहार जरूर किया करें। सुहेल अफरीदी, वजीर आला केपी, जैसे ही उनका नाम आया, क्या नदीम अफजल चंद साहब ने कहा यह फैसला इमरान खान को वापस लेना पड़ेगा। हालांकि नदीम अफजल चंद खुद क्लेम करते हैं कि वो एक वर्कर है, पीपल्स पार्टी के वर्कर हैं। इलेक्शन जीते या हारे, वो जो वर्कर से मोहब्बत है या खुद वर्कर है, वो उस पर वो कहते हैं मैं नाज करता हूं। अच्छा, एक नौजवान जिसकी उम्र 36 साल है, पहली दफा वो एमपीए बना है, एक आम से घर से उसका ताल्लुक है, करोड़ों में नहीं सिर्फ लाखों के अंदर उसके एसेट्स हैं, चंद लाख उसके एसेट्स हैं। आईएसएफ का वो सरबराह रहा है, इससे पहले भी मुख्तलिफ जो सूबाई तंजीमें थी पीटीआई की, उसमें काम करता रहा है। पहली दफा वो एमपीए बन गया। आपको तो खराज तहसीन पेश करना चाहिए था कि एक ऐसी जमात भी है पाकिस्तान के अंदर जिसके अंदर एक आम से घर का आम सा वर्कर ना सिर्फ मेंबर बनता है बल्कि वो वजीर आला भी बन जाता है। इससे पहले गंडापुर का ताल्लुक भी तो इसी तरह से था ना, पीटीआई की सूबाई तंजीमों से। गंडापुर भी तो वर्कर था ना, वो अलग बात है, फिर गंडापुर जो है वो मैनेज हो गया। तो ये वो जमात है जिसके अंदर आम शख्स महमूद खान जैसा, जिसको कोई नहीं जानता था, वो वजीर आला बन जाता है। लेकिन क्या यानी नदीम अफजल चंद ने कहा नहीं बनेगा, और वो फयाजुल हसन चौहान ने कहा अगर अफरीदी बन गया सीएम तो मैं पूरी कौम से माफी मांगूंगा। ऐसा हो ही नहीं सकता भाई, सवाल ही पैदा नहीं होता। और फिर एक कैंपेन शुरू हो गई। कल भी मैंने बयान किया था, मैंने आपको दिखाया था किस किस तरह के सवाल पूछ के कहा गया ये दहशतगर्दों का हामी है, ये अफगानी है, ये तो पाकिस्तानी ही नहीं है। यानी बहुत कुछ हुआ ना मुख्तसर कि वो कैंपेन शुरू हो गई। इतलात है आज कुछ लोग, नाम मैं नहीं डिस्क्लोज करूंगा, कुछ लोग अडियाला के अंदर गए, खान के सीनियर रहनुमा, कुछ करीबी लोग, उन्होंने कहा खान साहब वो जो सुहेल अफरीदी वाला फैसला है वापस ले ले, किसी का भी नाम दे दे, किसी का भी नाम दे दे, बस सुहेल अफरीदी का नाम आप वापस ले ले, किसी का भी दे दे। ठीक है, आपने गंडापुर को हटा दिया ना, बस ठीक है, हम नहीं कहते गंडापुर को वापस रखे, हम नहीं कहते, बस आप उसका नाम वापस ले ले, कोई और। तो खान ने कहा मेरा फैसला है, तुम कौन होते हो? तो खान ने साफ इनकार किया। एजेंडे पर भेजे गए थे ना लोग, तो वो नाकाम हुए। खान नहीं माना। जरा पेशावर की तरफ आता हूं, फिर मैं कुछ और चीजें आपके सामने रखता हूं कि अब हो क्या रहा है, रो हो रहा है। अच्छा जी, पहली दफा सुहेल अफरीदी वजीर आला की सिक्योरिटी के अंदर वजीर आला का स्क्वाड लेकर वजीर आला हाउस केपी पहुंचे, जहां अली अमीन गंडापुर ने, साबिक जो सीएम, उन्होंने इस्तकबाल किया। और उनके साथ जो है वो स्पीकर बाबर सलीम सवाती साहब भी थे, उनके हक में बड़े नारे भी लगे। जो है वो अफरीदी साहब ने खुद भी इमरान खान, वजीर आजम इमरान खान नारे लगाए। फिर अली अमीन गंडापुर ने जो है वो ट्राउजर और टी शर्ट पहन रखी थी, हैंड शेक भी हुआ। अली अमीन गंडापुर के एजाज में अलविदाई इशाया भी हुआ, और वहां पर तकरीर सारा कुछ जो है वो हुआ। मुख्तसर ये कि वर्कर खुश थे और बड़े वहां पे नारेबाजी हुई। अब अहम खबर क्या है, सरप्राइज क्या है, वहां पे जो मौजूद एमपीएस थे ना, जितने भी दस्तयाब एमपीएस थे, क्योंकि जो बैरून मुल्क है उनको भी वापस बुलाया जा रहा है ना, तमाम के तमाम वजीर आला हाउस में मौजूद थे। जो लोग मुझे रेगुलर देखते हैं,
آج دن کو میں نے اپنے 2 ویلوگز کے اندر اور ایک کچھ دوستوں کے ساتھ بھی ویلوگ کیے، اس کے اندر بھی میں نے یہ رپورٹ کیا، میں نے آپ کو بتایا میرے پاس کنفرم خبر ہے کوئی ایک سنگل ایم پی اے بھی نہ اسٹیبلشمنٹ اسے خرید سکی ہے نہ باقی جماعتیں، اور میں نے آپ کو یہی بتایا بولیاں لگ رہی ہے، رابطے کیے جا رہے ہیں، اس کے باوجود تصویریں آ گئی ہیں نا سی ایم ہاؤس سے کہ تمام کے تمام جو ایم پی ایز ہیں وہ سہیل افریدی کو ووٹ دینے جا رہے ہیں۔ تو اس سے بڑا سرپرائز کیا ہو سکتا ہے، اس سے بڑی شکست کیا ہو سکتی ہے کہ تمام کے تمام کوششوں کے باوجود کوششیں ناکام، اور اب کیا کہاں پہ کوششیں اڑی ہوئی ہیں؟ وہ فیصل کریم کنڈی کہہ رہے ہیں فیک نیوز ہے، کوئی استعفیٰ دیا نہیں گیا، میرے پاس کوئی استعفیٰ جو ہے وہ نہیں موصول ہوا، میں استعفیٰ ایکسیپٹ نہیں کروں گا، کوئی کہتے ہیں میرے پاس وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور کا آفیشلی کوئی استعفیٰ نہیں آیا، فیک نیوز پھیلائی جا رہی ہیں کہ استعفیٰ میرے پاس آیا ہے۔ دیکھیں نا، پہلے کہتے تھے ناچنے والے گھوڑے فلانے گھوڑے استعفیٰ دے فارغ ہو، اب پہلی دفعہ ایسا ہو رہا ہے جس جماعت کے وزیر اعلیٰ نے استعفیٰ دیا ہے وہ تو جشن منا رہے ہیں، اور اس جماعت کے جو مخالف ہیں ان کے ہاں سوگ ہے، وہ پریشان ہیں، وہ پریشان۔ آج جو اسلام آباد میں پریس کانفرنس ہوئی، آج جو اسلام آباد میں پریس کانفرنس ہوئی، اس پریس کانفرنس کے اندر عطا اللہ تارڑ وہ تو رو رہے تھے، یعنی عطا تارڑ نے کیا کہا، ان کے جیل میں بیٹھا ہوا شخص دہشت گردوں کا سہولت کار ہے، علی امین گنڈا پور نے دہشت گردوں کی سہولت کاری نہیں کی، اسے ہٹا دیا، سہیل افریدی جو ہے وہ دہشت گرد ہے، ہم اس کے مخالفت کریں گے، ہم اسے وزیر اعلیٰ نہیں بننے دیں گے، یہ ہے وہ پہلی دفعہ ہوا ہے۔ علی امین گنڈا پور کا دفاع وفاقی حکومت کر رہی ہے، صوبائی اپوزیشن کی جماعتیں کر رہی ہیں، گورنر کر رہا ہے، اندازہ کریں، اور علی امین گنڈا پور کی سچائی کی، علی امین گنڈا پور کی حب الوطنی کی گواہیاں وفاقی حکومتیں دے رہی ہیں، اور وہ یعنی کہہ رہی ہیں۔ اچھا میں ذرا آپ کو بتا دوں کیا کہتے ہیں، عطا تارڑ کہتے ہیں بھگوڑے اور اشتہاری مراد سعید کے ساتھی سہیل افریدی کو دہشت گردوں کی سہولت کاری کے لیے لایا جا رہا ہے اور ہم یہ ہونے نہیں دیں گے۔ کہ بھائی ہم نہیں یہ ہونے دیں گے۔ اچھا پھر اس کے بعد کے پی سے جو بیان جواب آیا، جو فیصل کریم کنڈی نے کہا جی وہ استعفیٰ آیا نہیں، جھوٹ ہے، یہ ہے، کہتے ہیں علی امین گنڈا پور کا بطور وزیر اعلیٰ استعفیٰ کل رات یعنی گزشتہ رات 10:57 پر گورنر ہاؤس کے گیٹ پر باضابطہ طور پر جمع کرایا گیا، جہاں گورنر ہاؤس کے عملے نے اسے وصول کیا اور باقاعدہ رسید جاری کی، لیکن تاحال استعفیٰ منظور نہیں کیا گیا۔ یہ خیبر پختونخوا کی حکومت کی جانب سے موقف اپنایا گیا۔ توشاخانہ 2 بھی آج پورا دن آپ کو اڈیالہ سے رپورٹ کیا تو خبر یہ ہے اڈیالہ جیل توشاخانہ 2 کیس حتمی مرحلے میں داخل ہو گیا ہے۔ فری کین سے 13 اکتوبر کو حتمی دلائل طلب کر لیے گئے ہیں۔ عمران خان اور بشرا بی بی نے آج 342 کا جواب بیان جمع کرا دیا ہے، یعنی وہ مکمل ہو گیا، اس پر جو سوالات کے جوابات تھے، اور انہوں نے ہمیشہ کی طرح پہلے بھی کبھی انہوں نے اپنے دفاع کے اندر گواہ پیش نہیں کیے، تو آج بھی خان نے اور بشرا بی بی نے اپنے حق میں کوئی بھی گواہ جو ہے وہ پیش نہیں کیا۔ آج ہم نے خبر دی تھی، کچھ لوگوں نے سوچ رہے ہوں گے کہ ہم نے کہا تھا بیرسٹر گور کو امکان ہے کہ ہٹا دیا جائے گا، اور کچھ 2-3 لوگوں کے نام سامنے آ رہے ہیں۔ دیکھیں خان نے یہ فیصلہ کر لیا ہوا ہے، آج کچھ لوگوں نے جا کے منت سماجت کی ہے کہ خان صاحب بیرسٹر گور ہمیں بھی پتہ ہے وہ اس قابل نہیں ہے، وہ ہومیوپیتھک اس کا رویہ ہوتا ہے، یہ ہے وہ ہے، لیکن ابھی بیرسٹر گور کو ہٹا دیں گے تو وہ پھر انٹرا پارٹی الیکشن، پارٹی کی قانونی حیثیت مکمل طور پر ختم ہو جائے گی۔ آج میں نے رپورٹ کیا تھا نا، بیرسٹر گور نے یہی کہا تھا نا، کہتے میں اگر استعفیٰ دے دوں تو پارٹی مکمل طور پہ ختم ہو جائے گی، وہ کہتے ٹیکنیکلی میں کر دوں تو پھر وہ انٹرا پارٹی آگے پیچھے جو بھی ہے وہ معاملہ مکمل ختم ہو جائے گا، پی ٹی آئی کا وجود ہی ختم ہو جائے گا۔ تو اس لیے بیرسٹر گور پہلے کہتے تھے خان کی امانت ہے، خان نے ایک عام ورکر کو چیئرمین بنا دیا، خان جس دن کہے گا، اب وہ خود کہتے بھائی میں ہٹ گیا تو یہ ہوگا وہ ہوگا، یعنی اپنی سفارشوں کے لیے لوگ جو ہیں وہ اس وقت جو ہے سفارشیں کروا رہے ہیں۔ بہرحال اس وقت شور مچا ہوا ہے، اور کیا فیصل کریم کنڈی ایک طرف تو رابطے کر رہے ہیں نا، وہ جنید اکبر صاحب نے کہا کوئی بھی بندہ آپ سے رابطہ کرے، خریدنے کی کوشش کرے کسی کو بھی، آپ نے فوری طور پہ ہمیں بتانا ہے۔ ایک طرف لوگ توڑے جا رہے ہیں، توڑنے کی کوشش ہو رہی ہے، ٹوٹے نہیں، توڑنے کی کوشش ہو رہی ہے، دوسری طرف
سہیل افریدی کو گالیاں دی جا رہی ہیں، تیسری طرف علی امین گنڈاپور کا دفاع ہو رہا ہے اور خان کے پاس کچھ لوگ سفارشی بن کے بھی جا رہے ہیں، اس کے باوجود جو ہے وہ اس وقت جو سہیل افریدی ہیں وہ تگڑی پوزیشن میں ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔